جنوبی پنجاب صوبہ محاذ، جنوبی پنجاب صوبے کے نام پر حکومتی عہدوں سے سرفراز، نیا صوبہ تو نہ بنا، قائدین کے حکومتی عہدوں پر موجیں ہی موجیں، نئے صوبے کے حوالے سے تاحال کوئی ٹھوس سفارشات سامنے نہ سکیں، 25 اکتوبر کو بننے والی جنوبی پنجاب ایگزیکٹو کاؤنسل کا صرف ایک اجلاس ہو سکا۔ لوئر کورس کے لیے 223 پولیس اہلکاروں کے نام شارٹ لسٹ، کورس کرنے والے کانسٹیبلز کو ہیڈ کانسٹیبل کے عہدے پر ترقی دی جائے گی، لاہور کے 130، فیصل آباد کے 29، جھنگ اور سرگودھا کے 10-10، میاں والی کے 6 اہلکار شامل، کورس ٹریننگ سکول سرگودھا میں ہوگا۔ اربوں روپے کے ترقیاتی کام بے سود، شہر میں سیوریج کے مسائل جوں کے توں، UC 71 مہر نظیر پاک بند روڈ کے علاقے میں ناقص سیوریج وبال جان بن گیا، مکینوں کے صبر کا پیمانہ بھی جواب دینے لگا، ناقص انتظام پر انتظامیہ کے خلاف احتجاج۔ اور اولڈ راوینز کا مارکار، راوین ساگا کے محمد اشفاق نے میدان مار لیا، محمد اشفاق نے 504 ووٹ حاصل کر کے موجودہ صدر کو شکست دی، راوینز یونائٹڈ گروپ کے میدان امیدوار قاضی آفات 467 ووٹ لے کر ناکام ہے۔